ساتویں نیشنل ریسکیو چیلنج ایمرجنسی کے مقابلے اختتام پذیر. مقابلوں کا اہتمام ریسکیو 1122 نے کیا. اختتامی تقریب ریسکیو ٹریننگ اکیڈمی میں منعقد ہوئی. رحیم یار خان کی ٹیم پہلے نمبر پر, گوجرانوالہ دوسرے, جبکہ نجی یونیورسٹی کی ٹیم نے تیسری پوزیشن حاصل کی. رحیم یار خان کے لیے مبارکباد اور تمام انعام پانے والی ٹیموں کے لیے مبارکباد. اختتامی تقریب میں فل ڈریس ریہرسل کا مظاہرہ بھی کیا گیا. صوبائی وزیر برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ میاں خالد محمود کا کہنا تھا کہ اپنی جان خطرے میں ڈال کر کسی کی زندگی بچانا بڑی بات ہے. آپ جس کے حلال کما رہے ہیں اور دنیا میں وہ اعلیٰ کام کر رہے ہیں, وہ خدمت کر رہے ہیں جس کا صلہ انشاءاللہ یقیناً آپ کو اللہ کی طرف سے بھی ملے گا. یہ اللہ کی رضا کے لیے بھی آپ کر رہے ہیں. ایک دکھی اور ایسے انسان کی بر وقت اس کو ریسکیو کرنا اور اپنی جان خطرے میں ڈال کے کرنا, یہ کوئی آسان کام نہیں. ڈی جی ریسکیو رضوان نصیر نے بتایا کہ آئندہ سال نیشنل چیلنج ایمرجنسی ایونٹ میں سندھ اور بلوچستان کی ٹیموں کو بھی شریک کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کرے کہ نیکسٹ نیشنل چیلنج کے اندر سندھ اور بلوچستان سے بھی ٹیمیں آ رہی ہوں, تاکہ وہاں کے لوگوں کا بھی یہی احساس تحفظ ہو. دن ہو چاہے رات, آندھی ہو چاہے طوفان, زلزلہ ہو چاہے آگ, امیر غریب کا فرق رکھے بغیر جب وہ ایک نمبر ڈائل کریں گے ان کو بھی پیشہ ورانہ ایمرجنسی سروسز ملیں گی. ریسکیو اہلکاروں کا کہنا تھا کہ ایسے مقابلوں سے صلاحیتیں نکھارنے کے مواقع میسر ہوتے ہیں.